नंबर 2, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अहब्बुद्दीन इलल्लाहि अल हनीफियतुस समहा, अल्लाह के नज़दीक बेहतरीन दीन या बेहतरीन दीनदारी हनीफियत और समाहत है। इन दो अल्फाज में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दीन की बुनियाद को जमा कर दिया है। अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा दीन क्या है? उसमें 2 चीज़ें हैं, एक हनीफियत और 2 समाहत। हनीफियत क्या है कि एक इंसान अपने क़ल्ब से अल्लाह की तरफ मायल हो। हनीफियत का मतलब क्या है? हनफ के माना है मैलान, किसी की तरफ मुड़ना। अल्लाह के नज़दीक सबसे पसंदीदा बंदा वो है जिसकी ज़िंदगी में मखलूक की बजाय अल्लाह की तरफ मैलान हो। वो मखलूक की चाहत न रखता हो, बल्कि वो किसकी चाहत रखे? अल्लाह की। वो अल्लाह को पाना चाहता है। फ़फ़िर्रू इलल्लाह, दौड़ो अल्लाह की तरफ। उसकी ज़िंदगी में तौहीद हो, उसकी ज़िंदगी में शिरक ना हो। वो बातिल माबूदों से अपने आप को मोड़ के सच्चे माबूद की तरफ राग़िब हो। फ़इदा फ़रग़्त फ़ंसब व इला रब्बिका फ़रग़ब, उसकी ज़िंदगी की रग़बतें अल्लाह से जुड़ी हो। फ़मन कान यरजू लिक़ाअ रब्बिही फ़लयअमल अमलन सालिहन वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा। वो अपनी किसी इबादत में अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करे। उसका असल मतलूब और मकसूद अल्लाह। वाकई दीनदार इंसान कौन है? जिसकी दीनदारी में पहली चीज़ हनीफियत हो। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम औहैना इलैका अनित्तबि मिल्लत इब्राहीम हनीफ़ा, कि नबी हमने आपकी तरफ वही की है कि आप इब्राहीम हनीफ की इत्तिबा करें, उनके दीन की इत्तिबा करें। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा कि वह हनीफ थे। हनीफ के माना क्या है? सब से कट के अल्लाह की तरफ मायल होने वाला है। आदमी नमाज पढ़े, आदमी रोज़ा रखे, आदमी लोगों के साथ अखलाक से पेश आए, आदमी दीन की दावत दे, जितने भी काम आदमी करे, सदका व खैरात करे, इनमें उसका दिल मखलूक की तारीफ की चाहत न रखे, वो लोगों को जीतने की चाहत न रखे। वो किसकी रिदा हासिल करने के लिए अमल करें? एक अल्लाह के लिए। और वो शिर्क की तमाम सूरतों से बचे, बड़ा शिर्क हो या छोटा शिर्क हो, ज़ाहिर वाला शिर्क हो या मख्फी शिर्क हो। तो बेहतरीन दीनदारी क्या है? जिसके अंदर हनीफियत हो, जिसमें आदमी सबसे कट के अल्लाह का हो जाए। वज़्कुर इस्म रब्बिक वतबत्तल इलैहि तब्तीला, अपने रब के नाम का जिक्र कर और सब से कट के उसका हो जा। बेहतरीन दीनदार वो है जिसमें एक चीज़ हो। नंबर 2, अस्समहा, समाहत उसके अंदर हो। समाहत के माना क्या है? जिसमें गुलू और तशद्दुद ना हो, जिसमें गुलू और तशद्दुद ना हो। अमल करने के एतबार से इंसान में कमज़ोरी एक ये होती है कि कभी जज्बा आता है, बहुत अमल कर लेता है, इतना अमल के बाद औक़ात बीमार भी, लेकिन फिर छोड़े रखता है तो इतना छोड़ देता है कि कई कई दिनों तक वो अमल नहीं होता है। तिलावत का शौक़ आ गया, इतनी तिलावत की कि सर दर्द होने लगा, तबीयत ख़राब हो गई। ज़िक्र करने लगा, इतना ज़िक्र किया कि हलक सूखने लगा और परेशान हो गया। इतना ज़्यादा अमल बाज़ औक़ात आदमी कर लेता है कि जो उसके जिस्म पर मशक्क़त बन जाता है। एक सहाबी हैं, उन्होंने इरादा किया कि मैं रोज़ाना तहज्जुद पढ़ूंगा, रात भर सोऊंगा नहीं। इसकी आवाज़ फिर से बड़ी करो, आवाज़ कम कर दी, बड़ी करो, दिन भर बोलना है ना, तकलीफ होगी। आप लोगों के कानों का मसला नहीं, गले का मसला बड़ा है। एक सहाबी, उन्होंने इरादा किया कि मैं रात भर सोऊंगा नहीं, इबादत करूंगा और दिन भर रोज़ा रखूंगा, कभी बेरोज़ा नहीं रहूँगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मालूम हुआ तो आप उनके घर पे गए और कहा
گھر جا کر کہا اگر تم ایسا کرو گے تمہارا بدن کمزور ہو جائے گا، آنکھیں اندر چلی جائیں گی، تمہارے بدن کا تم پر حق ہے، تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے، تمہارے مہمان کا تم پر حق ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس سے منع کیا۔ معلوم یہ ہوا کہ اسلام میں اعمال کے سلسلے میں، عبادات کے سلسلے میں کسی بھی معاملے میں غلو نہیں ہے، بلکہ اسلام انسان کی آسانی چاہتا ہے۔ الدین یسر، حدیث میں بھی آیا ہے، دین آسان ہے، کس اعتبار سے کہ کوئی بھی آدمی اس پر عمل کر سکتا ہے، چاہے وہ جوان ہو یا بوڑھا ہو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، چاہے وہ پاکی کی حالت میں ہو یا نہ ہو۔ حائضہ عورت ہے اس کے لیے بھی آسانی ہے، حائضہ عورت کے لیے روزہ اور اس کے لیے نماز نہیں ہے، روزے کی قضا دوسرے دنوں میں کرے گی۔ مسافر ہے اس کے لیے سہولت ہے، بیمار ہے اس کے لیے سہولت ہے، حاملہ عورت ہے اس کے لیے سہولت ہے، ایک بوڑھا آدمی ہے اس کے لیے سہولت ہے۔ مشکلات میں انسان ہوتا ہے، ایک غریب آدمی ہے زکوٰۃ اس پر نہیں ہے، اس کے اوپر حج نہیں ہے، ایسے کئی احکام ہیں کہ جو ایک انسان کے لیے اس میں سہولت ہے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جس میں انسان کی مجبوریوں کی رعایت ہے۔ تو اسلام کی دو نمایاں چیزیں ہیں، نمبر ایک توحید، حنیفیت، سب سے کٹ کے اللہ کا ہونا۔ نمبر دو، دوسری چیز اسلام کی کیا ہے؟ سماحت۔ اگر آپ اسلام کی دو خوبیاں کسی کے سامنے بیان کرنا چاہیں، وہ اسلام کے بارے میں دو باتیں ہم کو بتاؤ جو ایک دم مضبوط باتیں ہیں، کیا بتا سکتے ہیں؟ نمبر ایک چیز اسلام میں یہ ہے، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں، اپنا مقصود اور مطلوب اللہ کو بنانا۔ دو، اسلام کی ایک دوسری خوبی کیا ہے؟ اسلام میں انسان کی مجبوریوں کی رعایت ہے، اور غلو اور تشدد اور ظلم اسلام میں نہیں ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا تم جو کرنا ہے، تمہاری مصیبت ہم نہیں جانتے تم کرو، نہیں کہا۔ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتا ہے نماز، بیٹھ کے پڑھو، بیٹھ کے نہیں لیٹ کے پڑھو۔ آپ دیکھیں گے کہ نصارہ نے اپنے اوپر کئی مصیبتیں مول لیں، اپنے اوپر بہت ساری حلال چیزیں حرام کر لیں، انہوں نے غلو کیا عبادت میں، نکاح اپنے اوپر حرام کر لیا۔ آج بھی وہ لوگ نکاح نہیں کرتے ہیں جو عبادت گزار ہوتے ہیں، اور کھانے پینے اور لباس کی کئی چیزیں اپنے اوپر حرام کر لی جو اللہ نے حلال رکھی تھی۔ اسلام میں یہ چیز نہیں ہے کہ ایک آدمی نفس کے خلاف ایسا مجاہدہ کرے کہ نفس کو حلال لذتوں سے بھی محروم کر دے، اسلام میں یہ نہیں ہے۔ تو دوسری خوبی اسلام کی ہے کہ انسان کی جائز حاجات اور مجبوریوں کی اسلام میں پوری رعایت ہے۔ اس لیے اسلام میں تجارت حلال ہے، نکاح حلال ہے، زینت اختیار کرنا حلال ہے، آرام حلال ہے۔ ایسا نہیں کہ آرام نہیں کرنا صرف عبادت کرو، تجارت نہیں کرنا تم صرف عبادت کرو، حلال کھانے نہیں صرف روکھا سوکھا کھاؤ، نہیں ہے، اچھا کپڑا مت پہنو، نکاح مت کرو، نہیں ہے۔ اسلام میں لذتیں حلال ہیں، حرام لذتوں کو منع کر دیا گیا ہے۔ تو دوسری خوبی اسلام کی کیا ہے؟ آپ اگر کوئی بتائیں کسی کو بھائی اسلام میں دیکھو، اسلام میں دو باتیں بنیادی ہیں، تو کہا کہ احب الدین، اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین کیا ہے؟ جس میں دو چیزیں ہوں، حنیفیت اور سماحت۔ لہٰذا آدمی کو ان دو چیزوں کا اہتمام اپنی زندگی میں کرنا چاہیے۔ اعتقاد کے اعتبار سے وہ شرک سے بچ کر توحید کا اہتمام کرے، دو، اعمال کے اعتبار سے وہ غلو کی بجائے اعتدال کا اہتمام کرے۔ یہ دو چیزیں بنیادی ہیں۔ اس حدیث کو امام البخاری نے تعلیقاً روایت کیا ہے، اور امام احمد، اور حاشی میں آپ کو دکھائی دے گا نیچے حوالے اس کے ہیں، امام احمد اور امام البخاری نے الادب میں، الادب المفرد میں، اور امام الطبرانی نے الکبیر میں اس کو روایت کیا، اور یہ حدیث حسن ہے۔